letters in شنا language. شنا حروف تہجی میں اضافی حروف کے اوپر آج کی یہ ویڈیو ہوگی. آج کا جو اسپیشل لیٹر ہے وہ شے ہے. ہم جب سین کے اوپر چار نقطے لگاتے ہیں تو یہ شنا کا ایک اسپیشل الفابٹ بنتا ہے جو اردو اور عربک میں نہیں ہے, جس کو شین کہتے ہیں, اور اس کا سبسیکوینٹ اس کے قریب کا اردو میں شین ہے اور سین ہے. کچھ الفاظ جو اس الفابٹ کے اوپر بیس ہوں گے ان کو تھوڑا سا ڈسکس کرتے ہیں ہم. جیسے ورڈ شنا ہے, اس کو ہم اسی الفابٹ سے بناتے ہیں شنا. ٹو پاس بائی کوئکلی, جلدی سے گزرنا. شربوک, رے آف لائٹ, روشنی کی کرن. شرو, پلانٹس وائن, پودے کی بیل. شرو, سکریفائس لائف, جان کی بازی لگانا. شش دوک, فل, ٹھونسنا, ٹھونسا ہوا, ٹھونسا ہوا. شک, فٹیک, تھکاوٹ. شمار یا شمار, رے آف لائٹ, روشنی کی کرن. شرو, سکس, شاہ, شاہ. سکس شے انشنا شاہ. بلائن, اندھا. شو. نو وی ول ڈسکس فیو پروناؤنس وتھ پکچرس. نیک, گردن. شک, وین دیر آر مور دین ون نیک. نیکس, شکی. ہیٹ, سر. شش, وین دیر از اے پلورل ورڈ فار شش, ششی. تھینک یو سو مچ.